फुट की जगह कोई नहीं देता, मुल्क आज़ाद करने देगा अमेरिका जैसा गुंडा? यार अनबिलीवेबल है। हम नाम के मुसलमान अल्लाह को मानते हैं लेकिन अल्लाह की नहीं मानते। बदकिस्मती है कि ये अमेरिका एक इस खित्ते का बदमाश है, वो इसराइल के पीछे है। आपने अपने इंट्रो में फरमाया हर कुछ अरसे बाद करता है फिर दंदनाता फिर रहा है। यही होगा, जब अमेरिका चाहेगा रुक जाएगा। एक तरफ रॉकेट्स हैं जिनमें से अक्सर इसराइल डिटेक्ट कर लेता है, कोई इक्का दुक्का निकलते हैं और जाके हिट करते हैं, और एक तरफ दुनिया के बेहतरीन हथियार हैं जो फ़लस्तीनियों को कुचल के रख रहे हैं। दोस्तों, खबर हिंदुस्तान की चैनल पर आपका स्वागत है। हम आपके लिए लाते हैं देश विदेश की ताज़ा हलचलों पर आधारित खबरें। दोस्तों, हमारा पड़ोसी देश अपने खुद के बारे में जितना नहीं सोचता है उससे कहीं ज़्यादा वो दुनिया के बारे में सोचते हैं। काजी क्यों दुबले? क्योंकि सारे गांव की फ़िक्र। हमारे भारत के जैसे ही भ्रष्टाचार से पाकिस्तान भी त्रस्त है। अगर ये कहें तो भी अतिशयोक्ति नहीं होगी कि हमारे देश से 100 गुना ज़्यादा भ्रष्टाचार है शायद पाकिस्तान में। वहाँ के नेता कहते हैं कि फ़िलिस्तीन के बारे में कुछ लोग क्यों नहीं बोलते, क्योंकि इजराइल में कुछ लोगों का लेन देन का नाता है। एक पैनलिस्ट तो यहाँ तक कह गए कि हम नाम के मुसलमान हैं, अल्लाह को तो मानते हैं पर अल्लाह की नहीं मानते। अमेरिका की आजकल हमारे देश से दोस्ती है तो ये कहने से भी वे नहीं चूकते कि अमेरिका इस दुनिया का बदमाश है और इजराइल फ़िलिस्तीन कॉन्फ्लिक्ट के पीछे अमेरिका का हाथ है। तो दोस्तों, आज का वीडियो इन्हीं सब बातों पर। एक निवेदन है आपसे, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद। यानी हम मुसलमान अवाम जो है वो चाहते तो ये है कि हमारी हुकूमतें फौरी तौर पे इसराइल के ऊपर हमला कर दें, सारे मुसलमान मुल्क मिलकर अटैक कर दें, मिसाइल मारो, एयरफोर्स भेजो, जो भी करो। लेकिन हमारे यहाँ पे कोई भी एक ऐसा एहतजाजी मंजर हमने नहीं देखा जो यूरोपीय ममालिक से ज़्यादा बड़ी तादाद में लोग निकले हों। कोरोना वायरस वहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। तो हम घर बैठ के सोशल मीडिया के ऊपर बैठ के मुजाहिद बने हैं, लेकिन हमारे लोग जो है वो उस लेवल के ऊपर नहीं कर रहे हैं। हमारा मीडिया आवाज़ उठा रहा है, हमारी गवर्नमेंट मजम्मत कर रही है, लेकिन क्या ये सारा कुछ काफ़ी है? OIC का जो इजलास हुआ उससे जितनी तवक्को थी उतना ही वो कर पाया। उन्होंने मजम्मत की, उन्होंने खबरदार किया कि जी हालात ख़राब हो जाएंगे, और उन्होंने पूरी दुनिया से रिक्वेस्ट की कि इस मामले को ख़त्म किया जाए और जंगबंदी करवाई जाए। जंगबंदी अब हो भी जाएगी तो क्या फ़ायदा? इसराइल की ये पॉलिसी है, वो हर 5, 6, 7 साल के बाद मुसलमानों को मारता है और मारने के बाद उनको इतना कमज़ोर कर देता है कि वो 5, 7 साल तक खड़े नहीं हो पाते। फिर जब 5, 7 साल गुजर जाते हैं वो दोबारा मुसलमानों को मारता है, फिर इतना कमज़ोर कर देता है कि अगले 5, 7 साल उनके आराम से गुजर जाते हैं, और अब वो वही एक दफ़ा फिर दोहरा रहा है। अमेरिका, जो बाइडन का, अगर आप वाइट हाउस के ट्विटर अकाउंट पे जाएं ऑफिशियल पे, तो उन्होंने 2 ट्वीट्स एक साथ किए। एक पे उन्होंने लिखा कि उनकी बात हुई सदर महमूद अब्बास से, जो फ़लस्तीन के सदर हैं, और उनसे उन्होंने जो बात की वो ये की कि जेरूशलम सबका है, तमाम मकादब फ़िक्र के लिए, तमाम मज़हब के मानने वाले लोगों के लिए जेरूशलम जो है वो पुरअमन होना चाहिए। दूसरा उन्होंने कहा जी आपके साथ जो हमारी पार्टनरशिप है वो मुस्तकबिल में जारी रहेगी, बस। लेकिन जब उन्होंने इसराइली सदर, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के साथ बात की, बेंजामिन नेतन्याहू से, तो उसके अंदर बड़ा तफसील से लिखा हुआ था कि मजम्मत की गई उन रॉकेटों की जो कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते इसराइल का, और इसराइल की हमायत की गई कि वो अपनी पूरी ताकत के साथ अपने दिफा का हक रखता है। वो दिफा नहीं कर रहा, वो हमला कर रहा है। दुनिया का वो मीडिया और दुनिया के वो इंसानियत के अलमबरदार और दुनिया के फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करने वाले तमाम लोग, आज उन सबकी ज़ुबानें बंद हैं, कोई बात नहीं कर रहा, कोई इसराइल को नाराज़ नहीं करना चाहता। लगभग 68 लाख की आबादी है इसराइल के अंदर यहूदियों की, और मुसलमानों की कोई 150 करोड़ की आबादी है पूरी दुनिया में, लेकिन वो दुनिया की आंख का तारा बने हुए हैं। दुनिया भर का मीडिया ऐसा दिखा रहा है कि जैसे फ़लस्तीनी और हमास या हिजबुल्लाह के लोग जालिम हैं, जबकि दूसरी जानिब ये दिखाया जा रहा है कि इसराइल जो है वो बहुत मजलूम है और वो इस वक्त दहशतगर्दी का शिकार है, और वो अपने हक को इस्तेमाल करता हुआ जवाब दे रहा है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, लेकिन पाकिस्तान क्या इसराइल पे अटैक कर सकता है? लोग ये डिमांड कर रहे हैं, क्या तुर्की इसराइल पे अटैक कर सकता है? उनके लोग भी ये डिमांड कर रहे हैं। उनके लोग वो कहते हैं कि हमारी फ़ौज अलकुदस के लिए, और हमारे फ़ौजी जेरूशलम जाएंगे, अलकुदस जाएंगे, मस्जिद अक्सा तक हमारे फ़ौजी जाएंगे। वो भी ये नारा लगाते हैं। ईरान जो है वो दरपर्दा सपोर्ट तो करता है और खुल के भी करता है बाद औक़ात, लेकिन क्या अकेला ईरान इसराइल के साथ लड़ाई लड़ेगा? और अरब ममालिक का जो रवैया है, यानी इस वक्त मुख्तलिफ अखबारात की रिपोर्ट्स के मुताबिक, जब अमेरिकन ने इसराइल की सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए उनको मदद पहुंचाने की सोची और ठानी के मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल ऐसी है कि यहाँ हमारी फ़ौजें होनी चाहिए,
تو انہوں نے اپنے طیارے کہاں پہ اتارے؟ امریکنز نے اپنے طیارے اتارے ہیں سعودی عرب کی سرزمین پہ، ان کے ہوائی اڈوں پہ۔ تو پھر اس سعودی عرب سے اب آپ کیا یہ توقع کر سکتے ہیں کہ وہ اسرائیل کو آزاد کروانے کے لیے ایک عملی طور پہ کسی جنگ میں حصہ لے گا؟ جہاں امریکی طیارے اس لیے اترے، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ آج سے 20 سال پہلے جب سعودی عرب اپنے طیارے لے کر چلا گیا تھا تبوک ایئر بیس کے اوپر جو بالکل اسرائیل کے قریب ہے، تو فوری طور پہ امریکہ نے ان کے اوپر دباؤ ڈالا تھا کہ ان کو دور لے جاؤ، اسرائیل خطرے میں محسوس کر رہا ہے اپنے آپ کو۔ ایک طرف راکٹس ہیں جن میں سے اکثر اسرائیل ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے، کوئی اکا دکا نکلتے ہیں اور جا کے ہٹ کرتے ہیں، اور ایک طرف دنیا کے بہترین ہتھیار ہیں جو فلسطینیوں کو کچل کے رکھ رہے ہیں۔ کیا آپشنز ہے مسلمانوں کے پاس کہ وہ فلسطینیوں کو بچائیں؟ دیکھیں، یا تو اس کو فوراً جنگ بندی کرائیں، ان کا کم نقصان ہو، یا آپ کو لگتا ہے کوئی ایسا آپشن ہے کہ مسلمان اکٹھے ہو کر کبھی اسرائیل کو وارن کریں گے کہ 2 دن کا وقت نہیں تو آ رہے ہیں؟ ممکن ہے کہ وہاں پہ کسی طرح جنگ روکی جائے تاکہ فلسطینیوں کا مزید نقصان نہ ہو۔ طاقت کا بیلنس اتنا زیادہ فلسطینیوں کے خلاف اور اسرائیل کی فیور میں ہے کہ یہ جنگ اگر 7-8 دن اور رہتی ہے تو فلسطینیوں کا نقصان بہت زیادہ ہو، ان کا انفراسٹرکچر، ان کی بلڈنگیں، رہائشی، اس کے علاوہ جانی نقصان، اور جیسے آپ ابھی بات کر رہے تھے وہاں پہ سب سے زیادہ پرابلم خوراک اور فیول کی بن جائے گی، کیونکہ وہ ان کے زمینی رستے سارے بند ہو چکے ہیں۔ ابھی امریکہ نے ایک ڈیل کی ہے اس رات، اور انہوں نے منظوری دے دی ہے 735 ملین امریکی ڈالرز کا جو اسلحہ ہے وہ ان کو مزید فراہم کیا جائے گا۔ یعنی یہ تو سب سمجھتے ہیں کہ وہ امریکہ کبھی بھی اسرائیلی مفاد کے خلاف نہیں جائے گا، یورپ پورا ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ عربوں کے اندر ایک بہت بڑی ڈیوائیڈ ہے، عرب دل سے چاہتے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ جو فلسطین کے ساتھ برا نہ ہو، لیکن وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ اب کسی جنگ میں کودنا نہیں چاہتے یا کسی جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہتے، وہ نظر آ رہا ہے۔ ترکی، ایران اور پاکستان کی صورتحال بھی آپ کے سامنے۔ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سالڈ میسج جا سکتا ہے اسرائیل کو، یا جو اس کا دل کرے گا وہ تب تک کرے گا اور جب اس کا دل بھر جائے گا تب وہ رک جائے گا، ہم کچھ نہیں کر سکتے؟ ادھر ظلم بربریت کی جو داستان اسرائیل بنا رہا ہے وہ نہ ماضی میں تھی نہ ہے۔ ہم 1973 میں ہماری فوجیں گئی تھی، اس وقت ہمارے حکمرانوں کے پیسے باہر نہیں تھے، اس وقت آپ کا ملک اتنا دیوالیہ نہیں تھا۔ اب جب میرا انٹرسٹ باہر اربوں خربوں روپے کی پراپرٹی ہوگا، اور نہال صاحب نے ٹھیک کہا، تو ان کے مفاد کے بغیر کیسے چلیں گے آزادی بھی مجھے محدود سی ملے گی جو طاقتوروں کو اچھی لگے، اور کوئی بھی ملک میں بتا دوں ادھر فوجیں نہیں بھیجے گا۔ ہم بکھر چکے ہیں تعداد میں، بظاہر ہم اگر نمبر دیکھیں تو شاید 1.5 ارب مسلمان ہیں، مسائل بہت بڑے ہوں گے، تعداد بہت بڑی ہوگی، بہت بڑی ہوگی، لیکن تقسیم در تقسیم ہو چکے ہیں۔ ہمیں نہ کسی نے ایک ہونے دیا، نہ ہم ایک ہونا چاہتے ہیں۔ بدقسمتی ہے کہ یہ امریکہ ایک اس خطے کا بدماش ہے، وہ اسرائیل کے پیچھے ہے۔ آپ نے اپنے انٹرو میں فرمایا ہر کچھ عرصے بعد کرتا ہے، پھر دندناتا پھر رہا ہے۔ یہی ہوگا، جب امریکہ چاہے گا رک جائے گا، ہم جلوس نکالیں گے، جمعے کو 10 منٹ خاموش رہ جائیں گے، 4 ٹویٹ کر دیں گے، 5 وہ شور ڈال دیں گے، اور ادھر ظلم و ستم جاری رہے گا۔ ادھر ان بچیوں سے پوچھو، لائٹ ادھر نہیں ہے، اب کھانے پینے کی اشیاء ٹوٹل ختم ہو گئی ہے، لائٹ بھوک سے سیونگ وہ ادویات بلک بھی کے ختم۔ مر رہے ہیں، بیمار اور مردے ایک جگہ لیٹے ہوئے ہیں، تندرست ایک جگہ، ایک مائیں ایک گھر میں کمرے میں سو رہی ہیں کہ تاکہ شہید اکٹھے ہوں۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ میں ترکی روانہ ہو رہا ہوں، وہاں ترک وزیر خارجہ سے مذاکرات کروں گا، سوڈان کے وزیر خارجہ اور فلسطینی وزیر خارجہ بھی ترکی آئیں گے، اور ترکی سے ہم 4 ممالک کے وزراء خارجہ نیو یارک جائیں گے۔ عالیہ حمزہ صاحبہ، اب یہ تو ڈپلومیسی ہے، میکسیمم آپ اس کے ذریعے سے کتنا گین کر سکتے ہیں ڈیپینڈ کرتا ہے، آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ اسرائیل کا فلسطین کے اوپر اس وقت اٹیک کرنے کا، اور وہ ریزن سارا کرپشن، وہاں کے جو اسرائیلی پرائم منسٹر ہیں ناتن یاہو کی، اور ان کے جو فیملی ہے دے آر ان کرائسس، اور وہ ساری چیزیں جس طرح سے ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ فلسطینینز کے اوپر آ رہی ہیں۔ کل لنڈن کے اندر ایک پروٹیسٹ ہوتا ہے، ہیو یو سین اینی لیڈر جو وہاں پر موجود ہیں؟ نہیں۔ پرائم منسٹر عمران خان صاحب واحد پرائم منسٹر ہیں، فیٹف کی تلوار ہمارے سر کے اوپر ہے، جی ایس پی پلس کے اوپر یورپین یونین میں ریزولوشن آ چکا ہے، بٹ ہم اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور ہم فلسطینینز کی سپورٹ میں کھڑے ہیں،
اور ہم جس طرح سے اوپنلی سپورٹ کریں اگر کوئی ملک کرے دیٹ از ٹرکی طیب اردگان صاحب, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, مورلی کھڑے ہیں. انشاءاللہ تعالی جو ہماری وسعت ہوگی اپنی بساط کے مطابق ہم ان کی پوری سپورٹ کریں. یو این کا اجلاس ہم بلانا چاہتے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ اٹیک رکنا چاہیے. یہ بومبنگ جو انوسینٹ بچے جس کا شکار ہیں, ہماری بہنیں, ہماری مائیں اس کا شکار ہیں, اس کو رکنا چاہیے. پورا میڈیا بلیک آؤٹ کر رہا ہے. جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, جس طرح لنڈن میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, جس طرح یو ایس میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, جس طرح سے آسٹریلیا اور باقی جگہوں پر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, میرے خیال میں یہ آئی اوپنر ہے. اور سمپل سی بات ہے, اس کے لیے مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے, اس کے لیے ایک ہیومن بینگ ہونا زیادہ ضروری ہے. دیکھیں میں نے کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں کی, بٹ ان دا اینڈ آئی جسٹ وانٹ ٹو, میں ریپلائی کرنا چاہتی ہوں نہال ہاشمی صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ کو جو انہوں نے کی ہے, اور فگرز کے ساتھ ریپلائی کرنا چاہتی ہوں. انہوں نے آج کہا کہ ہم پولیٹیکل, آپ دوبارہ ریپلائی کر لیجئے گا. دیکھیں پروگرام میں باقی لوگوں کو بھی موقع دینا, بعد میں آپ ریپلائی. یہ بتا دیں کہ لنڈن میں کون گیا تھا اپنے سالے کی کیمپین چلانے, جو ایک عمران خان گولڈ اسمتھ کا, تو عمران خان, تو وہ کتنے بڑے فلسطینیوں کے ہمدرد اور کتنے بڑے اسرائیل. آپ نے ان کا سٹیٹمنٹ نہیں پڑھا ابھی جو لیٹسٹ آیا ہے؟ آپ کو پھر جی ان کا سٹیٹمنٹ آ گیا, وہ بھی میں نے پڑھ لیا. اور صرف یہ نہیں, نیو یارک میں امریکہ میں جو زیونسٹ لابی ہے اس نے کس کو بلایا تھا دعوت دے کر کے. تو دیکھیے میں تو نہیں چاہتا تھا یہ بات کرنا کہ یہ بات کیا جائے, اور سینوں نے بس ریزولوشن کو اسٹارٹ کرتے ہیں. شہباز شریف صاحب اور پاکستان کے پرائم منسٹر اس ہاؤس میں نہیں ہوتے ہیں. یہ بھی پیغام جا رہا ہے پورے دنیا کو, نتن یاہو کو بھی یہ پیغام جا رہا ہے.